اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو میں ہوں احمد فراز اور آج آپ کے لیے ایک میں چولستانی فریزن کراس گائے لے کر حاضر ہوا ہوں ماشاءاللہ جی آرڈر چیک کریں تھن چیک کریں بہت پیارا آرڈر اور بہت بڑا آرڈر ہے تھن دیکھیں ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بریڈ ہے ماشاءاللہ سے بہت پیاری گائے ہے تیسرے صوبے میں یہ پریگننٹ ہے 8 سے 10 دن نکالتی ہے ابھی سونے میں یہ دیکھیں جی ہائٹ کوالٹی دیکھیں ماشاءاللہ سے بہت پیاری کاؤ ہے یہ گائے آپ کے سامنے ہے جی تو مالک اس کی جو ڈیمانڈ کر رہا ہے جی وہ 2,45,000 روپے کر رہا ہے جس بھائی کو پسند ہو وہ مجھ سے رابطہ کر سکتا ہے جو بھائی چینل پہ نیو ہیں وہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن پریس کر دیں اور ویڈیو کو مکمل واچ کریں اور لائک اور شیئر بھی ضرور کریں